آئیے کلام پیش کرتا ہوں، صفات فرمائے. صوفی با صفا میرے شاہ جی میاں ہے نبی کی عطا میرے شاہ جی میاں، صوفی با صفا میرے شاہ جی میاں ہے نبی کی عطا میرے شاہ جی میاں، صوفی با صفا میرے شاہ جی میاں ہے اسی طریقے سے پیش کروں گا کہ آج حضور شاہ جی میاں کو اس دنیا سے پردہ کیے ہوئے ایک سال ہو گیا، تو ابھی بھی مریدوں کے دل کی تمنا کیا ہے؟ ابھی بھی حال میں ہے نا، آئیے پیش کرتا ہوں سماعت فرمائے کہ مریدوں کی تمنا اس شعر کے ذریعے سے پیش کرتا ہوں سماعت فرمائے کیا کہ میرے شاہ جی میاں تمنا دل میں لایا ہو، تمنا دل میں لایا ہو Hey!
بات سچ ہے کہ نہیں آپ مجھے بتائیے کہ جو حضور شاہ جی میاں سے سچی محبت رکھتا تھا سچی عقیدت رکھتا تھا اور ان کی جب باتیں یاد آتی ہیں شاہ جی میاں سرکار کا بیٹھنا اٹھنا چلنا پھرنا باتیں کرنا ہے نا جب یاد آتا ہے تو دل تڑپتا ہے یا نہیں تڑپتا ہے تڑپتا ہے کس کس کا تڑپتا ہے تو شاعر کیا کہتا ہے جو تیری یاد آتی ہے تو تن من مست کرتا ہے جو تیری یاد آتی ہے تو تن من مست کرتا ہے تیری جان تو تن